اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو آج ہم آپ کے سامنے ایک اور مؤثر نسخہ لے کر حاضر ہوئے ہیں تو اس میں آپ نے سب سے پہلے ایک گلاس پانی لینا ہے اور آپ نے اس کے اندر ایک ٹیبل سپون ایک چمچ جو کھانے کا ہے وہ آپ نے اولیو آئل ڈالنا ہے دیکھیں جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک چمچ اولیو آئل ڈال دیا اور اس میں آپ نے ایڈ کرنا ہے ایک ٹیبل سپون لیمن جوس کا یہ نسخہ انتہائی مؤثر ہے آپ کے کڈنیز میں سٹونز کو ریموو کرنے کے لیے انتہائی مجرب نسخہ ہے اور یہ آپ بالکل اپنے بلا جھجک آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور اس میں تیسرے نمبر پہ آپ نے ایڈ کرنا ہے ون ٹیبل سپون ہنی کا شہد خالص مل جائے تو بہت اچھا ہے نہیں تو جو مارکیٹ سے ملے آپ استعمال کر سکتے ہیں تو ناظرین ہم نے یہ تینوں چیزیں ایک ایک ٹیبل سپون واٹر کے اندر ڈال کے اب ہم نے اس کو اچھے سے مکس کر لینا ہے جب یہ یکجان ہو جائیں اچھے سے مکس ہو جائیں تو یہ آپ نے صبح ناشتے کے بعد ایک گلاس اور شام کو چار پانچ بجے